अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और बस अब इंतज़ार की घड़ियाँ हुई ख़त्म और हम अपने एयरक्राफ्ट पे आके बैठ गए। और आपको पता है, जब तक एयरक्राफ्ट पे बैठो नहीं उस टाइम तक आपको बहुत ज़्यादा एंजाइटी होती है। उसके बाद आप बिल्कुल सुकून में होते हो कि अब सब चीज़ें आपकी डन हो गई हैं। आपकी पैकिंग और आपका लगेज एवरीथिंग आपका डन है। आपने सिर्फ बैठना है और अपनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे उतरना है। और आपको पता चल गया होगा कि हम किस एयरलाइन से जा रहे हैं। जी हाँ, हम जा रहे हैं एमिरेट्स से। मुझे इतनी एमिरेट्स पसंद नहीं है। मैंने जब लास्ट ट्रेवल किया कतर से और ये टर्किश एयरलाइन, वो मुझे बेस्ट लगी, बहुत अच्छी लगी। और लेकिन बहरहाल इसकी थोड़ी सी रीजनेबल थी, थोड़ा सा कम था किराया दूसरे उन दोनों से, और हमें टाइम थोड़ा सूट कर रहा था, तो फिर हमने इसी से बुकिंग करा दी। और विंडो सीट पे तो मुझे बहुत कम ऐसा मौका मिलता है कि मुझे विंडो सीट मिले, क्योंकि मोस्टली फिर हम क्या करते हैं कि साइड बिल्कुल एंड वाली, जैसे 3 सीट्स होती हैं साइड पे, तो हम लोग ये करते हैं कि हम कॉर्नर वाली सीट ले लेते हैं कि कभी बाहर निकलना हो, थोड़ा वॉक करना हो, तो दूसरा डिस्टर्ब नहीं होता। तो मैंने इस दफा अपने हस्बैंड से कहा कि भाई आप कुछ भी करके मुझे तो विंडो सीट दें, क्योंकि मैं बहुत इंजॉय करती हूँ विंडो सीट पे। मुझे बहुत मजा आता है जब आप इतनी हाइट पे होते हो और फिर उसके बाद आप जब नीचे देख रहे होते हो ना, तो आपको मतलब मुझे तो बहुत अच्छा, बहुत फैसिनेटिंग लगता है। और जब प्लेन जो है वो टैक्सी करके और फिर स्पीड बढ़ा के और फिर जब वो वो ऊपर चला जाता है बादलों की तरफ, तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। मतलब खुदा की कुदरत होती है और शुक्र करने का दिल चाहता है कि देखो साइंस ने कितनी तरक्की कर दी। और ये हमारे जहाज ने टैक्सी करना स्टार्ट किया और बस हम पहुंच तो गए थे। हम दुबई पहुंच गए थे और दुबई पे सारा हमारा क्लियरेंस वगैरह हो गया था। और हम जो थे ना, वो बिल्कुल 1 घंटे का हमारा फर्क था। और 1 घंटे में हम जितनी मुश्किल से हम आए हैं ना, अगर हमें 5-10 मिनट लेट होते तो हमारी जो थी हमारा मिस हो जाता हमारा जहाज। लेकिन बहरहाल हम खुदा का शुक्र है कि हमारा जहाज मिस नहीं हुआ और हम टाइम पे हमने जहाज पे आके बैठ गए। और अभी फिर जहाज ने टैक्सी टैक्सी करना स्टार्ट की और ये गए हम बिल्कुल हवा में ऊपर उड़ते उड़ते उड़ते, और आखिर हम उसने अपने सारे जो उसके टायर्स होते हैं वो बंद कर दिए और हम जनाब फिजा में चले गए। और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। एक वक्त मुझे शुरू शुरू में जरा थोड़ा सा डर सा लगता था कि उफ ये क्या, लेकिन अब शुक्र है अब नहीं लगता। तो ये देखें, ये जहाज में उन्होंने कहा कि चले आप, हम सितारों तक तो नहीं लेके जा सकते, लेकिन आपको हम थोड़ा सा सितारों का एक टच दे सकते हैं कि आप ये फील करें कि आप आसमान में हैं। गो कि हम बिल्कुल फिजा में थे लेकिन आसमान पे तो नहीं थे ना। लेकिन उन्होंने बहरहाल इस तरह से किया। और ऊपर से तो सड़कें, दरिया, और बिल्कुल इतनी बारीक लगता है, क्योंकि ये ऑलमोस्ट हम पहुंच गए थे टर्की ना। उससे पहले तो बहुत ऊपर था जो कि नजर नहीं आ रहा था। तो ये जो अब आप विंडो सीट पे बैठते हो ना, तो फिर ये आप सब मजे कर सकते हो, देख सकते हो क्या क्या नजर आ रहा है, कैसे नजर आ रहा है, कौन से कलर्स हैं। तो मुझे इसीलिए विंडो सीट बहुत अच्छी लगती है। और इस तरफ से देखें, सनसेट हो रहा था और इतना खूबसूरत लग रहा था। कैमरा जो था वो इतना वो अच्छे से नहीं ले रहा था इसका शॉट, लेकिन जो खुद से देखने में खूबसूरती लग रही थी ना, डिफरेंट कलर्स की, कि मैं आपको बयान नहीं कर सकती हूँ लफ्जों में। तो बस सनसेट हो रहा था और ऑलमोस्ट रात पूरी, एक पहली रात हमने ज़ाहिर है जल्दी उठ गए, 5 बजे उठे क्योंकि 7 बजे जाना था। उसके बाद फिर वो रात भी खराब हुई, फिर ये सारा दिन भी खराब हुआ। फिर हम शाम को जाके पहुंचे।
لیکن جو سارے نظارے نظر آتے ہیں نا وہ صرف آپ کو ونڈو سیٹ پہ ہی نظر آتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کہیں پر بھی بیٹھ جائیں یہ چیزیں آپ دیکھ نہیں پاتے ہیں، جو کہ مجھے تو بہت فیسینیٹ کرتی ہے۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ ونڈو سیٹ پہ بیٹھ کے آسمانوں کے ڈفرینٹ کلرز جب آپ دیکھتے ہو، بلوز، وائٹس، گریز، بلیک، اور پھر جب سورج کی شعائیں دیکھتے ہو، چاند کی روشنی دیکھتے ہو، تو بس کیا ہی بات ہے، بس شکر کرنے کا دل کرتا ہے۔ تو وہ بہت اس کا ڈائریکشن، کیونکہ ظاہر ہے لینڈ کرنے والا تھا جہاز تھوڑی ہی دیر میں، تو اس میں ڈفرینٹ کلرز اس کے آ رہے تھے، سورج کی شعاؤں کے ڈفرینٹ کلرز آ رہے تھے، تو بڑا ہی خوبصورت لگ رہا تھا۔ اور میں یہ دعا کر رہی تھی کہ کہیں اس کے جہاز کے ونگ کے اوپر نہ ہو، ونگ ہوتا ہے نا تو پھر وہ پھر نیچے نظر نہیں آتا، لیکن شکر ونگ پیچھے تھا اور میری سیٹ آگے تھی۔ تو ہم جو 3 سیٹس پہ تھے، تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ میں تو پھر اب الگ سیٹ ہے پیچھے، وہ سیپریٹ تھی، انہوں نے کہا میں وہاں جا کے بیٹھ جاتا ہوں، میں نے کہا ٹھیک ہے آپ وہاں بیٹھو، میں تو یہیں بیٹھوں گی۔ میرے ساتھ ایک اور لیڈیز بیٹھی ہوئی تھی، وہ تو شاید پورے راستے سوتی ہی آئی، ہو سکتا ہے جاب وغیرہ سے آئی ہو اور اس وجہ سے انسان ٹائرڈ ہوتا ہے، تو پورے راستے سوتی ہے، اور میں نیچے کی نظارے دیکھتی ہوئی آ رہی تھی، بلڈنگز اور دریا اور کنالز اور پتہ نہیں کیا کیا نظر آ رہا تھا، اتنے خوبصورت نظارے لگ رہے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے جب ہم لوگ گئے تھے، یو کے گئے تھے، تو بھی ہم ٹرکش ایئر لائن سے گئے تھے، تو تب میرے خیال سے ہم لوگ اس طرح سے نہیں بیٹھے تھے سیٹ پہ نا، تو یہ نظارے نظر نہیں آتے۔ یہ دیکھیں یہ کتنا حسین لگ رہا ہے، اتنا خوبصورت لگ رہا تھا نا، یہ ڈفرینٹ کلرز، سڑک جو آ رہی تھی، سڑکیں ایک دوسرے کو جو مل رہی تھیں، اور جو پانی کا کلر تھا، اور پہاڑوں کا جو گرینری، ان کے کلرز، کیونکہ آٹم سٹارٹ ہو گیا ہے، تو وہ گرینری سے تھوڑا اورنجش اور براؤنش اس کلرز میں جا رہے تھے، تو بہت ہی حسین لگ رہا تھا۔ تو بس شکر کر رہے تھے سب، مطلب میں تو بہت شکر گزار ہوتی ہوں کہ خدا نے ہمت طاقت دی ہوئی ہے، اور کہ ہم گھوم پھر سکتے ہیں۔ خدا سب کو توفیق دے، آپ سب کو توفیق دے گھومنے پھرنے کی، دنیا دیکھنے کی، کیونکہ ہر دنیا میں اتنے رنگ ہیں، اتنی خوبصورتی ہے کہ دیکھ کے طبیعت خوش ہو جاتی ہے۔ تو بس ابھی تھوڑی ہی دیر میں ہم پہنچنے والے تھے اپنی ڈیسٹینیشن پہ، تو گیس کریں کہ میں کہاں جا رہی ہوں، مجھے میسج کر کے بتائیں کہ میں کون سی کنٹری میں جا رہی ہوں۔ تو کیونکہ میری بھتیجی کی شادی ہے، میں نے بتایا تھا کہ میں اپنی بھتیجی کی شادی پہ جا رہی ہوں، تو آپ گیس کریں کہ میں کون سی کنٹری میں جا رہی ہوں، مجھے ضرور میسج کر کے بتائیں۔ اور بس آہستہ آہستہ جہاز جو تھا وہ اپنی جو سپیڈ تھا وہ کم کر رہا تھا، اور مجھے ایکچولی ہوتا ہے بہت زیادہ کانوں میں درد پریشر سے نا، تو میں پورے راستے جو ہے نا میں پریشر سے میں ایئر پلگز ہوتے ہیں وہ لگاتی ہوں، تو وہ ایک اسپیشل، پہلے تو وہی آتے ہیں دوسرے والے جو لگاتی تھی، لیکن اب مجھے اسپیشل والے میں لگاتی ہوں، تو اس سے بھی مطلب آپ پلاسٹک ہوتے ہیں، تو آپ اتنا گھنٹے آپ لگا کے رکھتے ہو نا کان میں، تو وہ اتنا زیادہ تکلیف کرتا ہے نا، وہ بھی تکلیف کرتا ہے، لیکن وہ والی تکلیف نہیں ہوتی جو آپ نے نہ لگایا ہو تو تکلیف ہوتی ہے پریشر سے۔ تو یہ تو میں سفر اسی کی وجہ سے کر پاتی ہوں، اگر وہ میرے پاس نہ ہو تو میں کبھی بھی جہاز کا سفر نہیں کر سکوں، کیونکہ میرے بہت سینسیٹیو ہے کان، اور مجھے بہت زیادہ پریشر دیتا ہے جب اوپر نیچے جب جہاز ہوتا ہے نا، تو اس کا سپیڈ آگے پیچھے کرتا ہے تو مجھے بہت بہت پریشر ہوتا ہے۔ تو دیکھیں کتنا آہستہ آہستہ کرتے ہوئے وہ نیچے اپنی سپیڈ نیچے کرتے کرتے، اور گاڑیاں بھی نظر آنے لگ گئی، کہاں سڑکیں پتلی پتلی سی نظر آ رہی تھی، اب وہ گاڑیاں بھی نظر آنے لگ گئی، جہاز بھی پراپر نظر آنے لگ گئے، تو ایک اچھا سا، ایک خوبصورت سا، دل فریب سا نظارہ لگتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے دیکھ کے۔ تو بس اس طرح سے پھر جہاز نے جو ہے نا زمین کو اپنے ٹائرز کھولے اور زمین پہ فکس کر لیے، اور پھر ظاہر ہے اس ٹائم تھوڑا سا ہوتا ہے، کئی کئی جو ہوتے ہیں بہت اچھے سے لینڈ کرتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا، اور کئی جو ہوتے ہیں وہ بہت رف لینڈ کرتے ہیں۔ تو بس پھر ہم پہنچ گئے، پھر ہم ڈیوٹی فری شاپ دیکھ رہے تھے، اور میرے ہسبینڈ کو 2 3 چیزیں لینی تھی،
اپنا بیگیج ہم نے اٹھانا تھا تو ڈیوٹی، اور پھر اس کے بعد ڈیوٹی فری شاپ پہ تو وہ آپ کو پتہ ہے وہی میک اپ ہر چیز ایوری تھنگ جو بھی آپ نام لیں اور وہاں ملتی ہے. تو بس مجھے تو خیر نہیں کچھ لینا تھا کیونکہ ابھی سب چیزیں لے چکے تھے. بس ایسی ڈیوٹی فری شاپ بھی یو کے کی بھی بہت بڑی ہے. عموماً ڈیوٹی فری شاپس جو ہے نا یہاں بہت بڑی بڑی ہوتے ہیں، آپ سب چیزیں لے سکتے ہو. تو بس آپ مجھے میسج کر کے ضرور بتانا کہ میں کون سی کنٹری آئی ہوں اور کون سی کنٹری میں رہوں گی. پھر ملتے ہیں. ٹل دین خدا حافظ. اپنا بہت خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور میری ویڈیوز کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ لوگوں کو بھی میرے ساتھ مزہ آئے کہ میں کون سی کنٹری گئی ہوں اور کون سی کنٹری سے میں آپ لوگوں کو ویڈیوز بنا کے دکھاؤں گی. چلیں اپنا بہت خیال رکھیں. خدا حافظ.